بسم الله الرحمن الرحیم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے پر اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ دن میں 5 بار اذان ہوتی ہے جو اللہ ہمیں نماز کے لیے بلاتا ہے۔ ہم نماز کے لیے جاتے ہیں نہیں جاتے وہ تو چھوڑو، ہم اذان بھی غور سے نہیں سنتے۔ جو شخص اذان غور سے سنے اور اذان کے ہر ہر الفاظ کا جواب دے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے شخص کے بارے میں فرمایا کہ کل قیامت کے دن میں اس آدمی کو ہاتھ سے پکڑ کر جنت میں داخل کروں گا۔ اذان کا جواب اللہ اکبر سے لے کر اشہد ان محمد رسول اللہ تک وہی الفاظ دہرانے ہیں، اور حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کے جواب میں لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم کہیں۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم جو بھی کام کر رہے ہوں لیکن جب اذان ہو تو سارے کام چھوڑ کر اذان کا جواب دیں تاکہ ہم بھی اس ثواب کے مستحق بن جائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اذان غور سے سنے اس کو کبھی بھی دماغ کی بیماری نہیں لگے گی، یعنی پاگل نہیں ہوگا۔ اگر آپ اس جیسی مزید اسلامک ویڈیوز چاہتے ہیں تو ہمارے اس دی مسلم نامی چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔